Yeah.
مدد بھائی للہ چلے آؤ ہے باقی مدد بھائی للہ چلے آؤ نو لاکھ کلش کر ہے نو لاکھ کلش کر ہے بھیا میں اکیلی ہوں کیسے عباس تڑپتے تھے واحد میں لکھوں کیسے عباس تڑپتے تھے جب کہتی تھی وہ مضطر جب کہتی تھی وہ مضطر بھیا میں اکیلی ہوں زینب نے کہا